سرائیکی ثقافتی کھیل دودا کو تحصیل پروا سمیت پوری سرائیکی دھرتی میں ایک خاص اہمیت حاصل ہے۔ علاقہ کے لوگوں کی جانب سے ثقافتی کھیل دودا کو انتہائی شوق سے دیکھا جاتا ہے۔ ملخانہ ہم میلہ کھیلنے آئے ہوئے ہیں، یہاں پر لوگ بہت ہی شوق رکھتے ہیں، بہت ہی دلچسپی رہتے ہیں۔ جب میلے کا دن ہوتا ہے تو سب کام چھوڑ کر ادھر میلہ دیکھنے آ جاتے ہیں۔ ہم لوگ ثقافتی میلہ یہ بہت ہی دلچسپی رکھتے ہیں، ہماری گورنمنٹ سے درخواست ہے کہ اس کھیل کو انٹرنیشنل لیول پہ لیا جائے، اور ہماری گورنمنٹ سے یہ بھی درخواست ہے اور خاص طور عمران خان صاحب کے، یہ ہمارے اس کھیل کے لیے کچھ فنڈ وغیرہ کا انتظامات کریں۔ یہ اس علاقے کا ثقافتی گیم ہے، لوگ اس میں بہت ہی دلچسپی رکھتے ہیں۔ یہ لمبی کھیل دوتا جو ڈیرہ اسماعیل خان شہر پرو میں کھیلی جا رہی ہے، اس میں کمیٹی کی ٹکٹ لے جا رہی ہے کیونکہ لوگ اس میں بہت دلچسپی رکھتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ اس میں جو 100 روپے ٹکٹ جو اتارتا ہے اسی کو اندر آنے دیتے ہیں، اور اسی کے لیے فنڈ دیا جائے کیونکہ لوگ محنت مزدوری کر کر بہت اوکھے سے مزدوری لے کر اسے آتے ہیں اور گیم کو دلچسپ۔ پروا کے لوگ اپنے اس شوق کی تکمیل کے لیے اپنی مدد آپ کے تحت ثقافتی کھیل دودا کے میدان سجاتے ہیں، جس میں اس کھیل کے نامور کھلاڑی حصہ لے کر لوگوں سے داد وصول کرتے ہیں۔ مہربانی کر کے ساکو حکومت دینا دیتا وجہ ساکو فنڈ دے دے، اصل دے دے رہنے دے رہا ہوں، یہ شکر ہے سادا، مہربانی کر کے ساکو لابھ دو دو میلہ لئی کھڑوتے ہیں، یہ اپنی مدد آپ دے تحت لئی کھڑوتے ہیں، یہ سارے کچھ لوگ ہیں جڑے سارے نال تعاون کر کے اسا میلہ لینے ہیں، سارے ان دے واسطے ایک فنڈ مہیا کیتا ونجے کہ سپورٹ دا جڑا فنڈ ہوندی اون دے وچ سارا اے یو رکھا ونجے جن دے چوہ اساں ہوندا انعقاد کر۔ تحصیل پروا میں حکومتی سطح پر اس کھیل کی سرپرستی کی جائے تو تحصیل پروا کے میدانوں کو ایک مرتبہ پھر آغاز کیا جا سکتا ہے۔ سرائیکی ثقافتی کھیل دودا تحصیل پروا کے جس میدان میں بھی سجایا جاتا ہے تو وہاں تحصیل بھر سے لوگ دور دراز سے میلہ دیکھنے کے لیے کھینچے چلے آتے ہیں۔ خالد ارشد، تحصیل پروا، ڈیرہ اسماعیل خان।